बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज से कोई 3-4 साल पहले काशाना दारुल अमान जो है, इसके हवाले से कुछ ख़बरें मंजर आम पर आई थी और बड़ी ख़ौफनाक ख़बरें थी वो, कि किस तरह से वहाँ पर जहाँ हम समझते हैं कि यतीम बच्चियाँ जो हैं वो कुछ ऐसे अंदाज़ में रहती हैं वहाँ पर जैसे एक घर का माहौल होता है, जहाँ पर उनकी बड़ी टेक केयर की जाती है, जहाँ पे बहुत से लोग चैरिटी भी करते हैं, बहुत से लोग उनको प्यार मोहब्बत से तोहफ़े भी भेजते हैं। वो तोहफ़े उन तक पहुँचते हैं कि नहीं पहुँचते ये तो नहीं पता, लेकिन जहाँ पर बच्चियों की इज़्ज़त ही महफूज ना हो, एक ऐसा वाक़या रोंगटे खड़े कर देने वाला, जब वहाँ की सुपरिटेंडेंट अफ़शा जो है वो मंजर आम पर आती है और वो कहती है कि यहाँ पर बच्चियों के हवाले से एक बहुत ही खौफनाक स्टेप जो है वो उठाया जा रहा है। उनके आने से पहले यहाँ पर बहुत सी चीज़ें हो रही थी, जिसका उन्होंने कहा कि जो पहले इनसे सुपरिटेंडेंट थी और जो भी लोग थे उनकी मिली भगत से, कुछ सियासतदान थे, इन बच्चियों का इस्तेसाल हो रहा था। लेकिन अब इस इस्तेसाल को एक कहिए कि इसको ऐसा नाम देने की कोशिश की जा रही थी कि ये जायज़ करार दिया जा सके। अब किस तरह से बच्चियों को किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा था, बहुत ही खौफनाक स्कैंडल है, जिसके ऊपर अब एक दफ़ा फिर से सुपरिटेंडेंट अफ़शा जो है वो सामने आई है और उन्होंने इसके लिए दोबारा से आवाज़ उठाई है। ये मामला तमाम तर क्या है मैं आपके सामने रख देती हूँ। एक बार फिर से उन्होंने इसके ऊपर बात करना शुरू कर दी है, तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि माशरे के अगर किसी ऐसे हसास पहलू को छुआ जाता है तो उस पर मैं अपना कंट्रीब्यूशन ज़रूर दूँ, चाहे वो मामला नया हो पुराना हो। ये मामला पुराना नहीं है, ये मामला अब का है, तब का है और आइंदा का भी होगा अगर हम खामोश रहे, और जो खामोश रहता है वो मुजरिम होता है, वो भी शामिल हाल होता है। अच्छा, अब ये मामला क्या है? काशाना दारुल अमान लाहौर का इलाका ग्रीन टाउन में वाक़ है और यहाँ पे यतीम और लावारिस बच्चियाँ जो हैं ये यहाँ पर उनकी पनाह है। अब ये सुपरिटेंडेंट अफ़शा लतीफ़ जो है ये यहाँ पर थी और ये इदारा जो है कोई नया इदारा नहीं है, ये 70 की दहाई से यहाँ पर कायम है और यहाँ पर बच्चियों को दुनियावी तालीम भी दी जाती है और उमूर ख़ानदारी भी इनको सिखाया जाता है कि कल को इनकी शादियाँ हो तो ये अपने घरों का आबाद कर सकें। और वो ये कहती हैं कि एक वज़ीर जो है उन्होंने एक ब्यूरोक्रेट खातून के ज़रिए इस ख्वाहिश का इजहार किया। मामला ज़रा सुनते जाइएगा, बहुत ही शर्म से सर झुका देने वाला और ख़ौफनाक कि हमारे मुआशरे में जो बंदा जिसका कोई वाली है वो भी, वैसे तो वो उनके भी बच्चे महफूज नहीं है, लेकिन जिनके सर पे कोई नहीं है ना, उनका तो कोई पुरसाने हाल नहीं है। फिर हुकूमत उनकी ज़िम्मेदार है, हुकूमत उनकी सरपरस्त है। अब क्या हो रहा है हुकूमत की सरपरस्ती में? हुकूमत के जो वज़ीर हैं वो ब्यूरोक्रेट्स के ज़रिए अपनी ख्वाहिशात की, नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। सोचिए ख्वाहिशात क्या है, उनको नेक ख्वाहिशात का किस तरह से रूप दिया जाता है। बेसिकली काशाना में ये प्लान किया गया कि एक 5 मरले का 3 मंजिला फ्लैट बनाया जाए। अब ज़रा गौर से सुनते जाइएगा। ये फ्लैट बनाए जाएंगे, इन बच्चियों की यहाँ पर शादियाँ की जाएंगी और इनकी वहाँ पे रिहाइश रख दी जाएगी। अच्छा, सुनने में तो बहुत ही खूबसूरत ये एक बात मालूम होती है, बहुत ही अच्छी चीज़ मालूम होती है, लेकिन इसके पीछे जो कहानी थी वो बड़ी संगीन थी और उसको समझते हुए, भांपते हुए काशाना की जो सुपरिटेंडेंट अफ़शा लतीफ़, उसने इस तजवीज़ को मुस्तरद किया और साथ ही उसने ये कहा कि ये इदारे का मैंडेट ही नहीं है। इसके साथ फिर एक जंग शुरू हो जाती है। बज़ाहिर तो ये लगता है कि जो वेलफेयर का डिपार्टमेंट है उसके अंदर की ये जंग है, लेकिन दरअसल इसमें बहुत से लोग शामिल थे। मैं उन सबके नाम अभी इसलिए इस तरह से नहीं लूँगी क्योंकि अभी ये प्रूफ होना बाकी है कि वो कितनी हद तक यहाँ पर शामिल थे, लेकिन इसमें इस हुकूमत के, पिछली हुकूमत के, उससे पिछली हुकूमत के बहुत से लोग शामिल हैं। अच्छा, अब क्या होता है कि उन्होंने उस वक्त वज़ीर आला को दरख्वास्त भी दी, सब कुछ कहा। उन्होंने कहा कि काशाना की बच्चियों पर गंदी नज़र रखी जा रही है, शादी की आड़ में घिनौना खेल खेलने की कोशिश की जा रही है कि बच्चियों से शादी की जाएगी इन बूढ़े वज़ीरों की, वो यहाँ पर आके अय्याशी करें, यहाँ पे आके इसी के अंदर रहें, इन्हीं फ्लैटों में रहें, ताकि उनके घरों में भी किसी को कानो कान खबर ना हो और उनकी ख्वाहिशात जो है वो पूरी हों। अब सुनिए। अच्छा, उसके बाद फिर एक इंस्पेक्शन टीम ने भी इस कार्रवाई का पूरा आगाज़ किया वज़ीर आला के कहने पर। जब उनको ये उन्होंने लेटर लिखा, मुतासरा बच्चियाँ जो हैं उनके बयानात कलमबंद किए गए। बच्चियाँ इतनी डरी हुई थी, अफ़शा का कहना है कि वो बच्चियाँ जो हैं उन्होंने आके इनसे कहा कि हमें बचाएं, हमारे से पहले भी बड़ा कुछ हो चुका है। अभी मैं आपको बताऊंगी कि एक बच्ची की डेथ भी हो चुकी है। ये वाक़या क्या है, ये भी इसी के अंदर शामिल है। अब आगे क्या होता है कि आला तरीन दफ्तर के जो तहकीकाती इदारे का वज़ीर है उसको, जो आला तरीन दफ्तर के लिए तहकीकाती इदारे का वज़ीर बनाया गया, ठीक है। इंस्पेक्शन टीम ने ज़िम्मेदारियों का तयन करने के बजाय दबाव डालना शुरू कर दिया, ठीक है। बजाय इसके कि कोई ढूंढते कि कौन है कल्प्रेट, इन्हीं के ऊपर दबाव डालना शुरू कर दिया और फिर सुपरिटेंडेंट ने अपने इल्ज़ामात पर दरख्वास्त जो है वो वापस ले ली। इतना दबाव आया। फिर इंस्पेक्शन टीम ने इस सुपरिटेंडेंट को मुअत्तल किया और काशाना का इंचार्ज जो है उसी इंस्पेक्शन टीम ने खुद ही संभाल लिया जिसने दबाव डाला था। उसके बाद फिर क्या हुआ कि काशाना का बजट मुअत्तल किया गया, जहाँ पे इतनी बच्चियाँ तालीम हासिल कर रही थी, खा रही थी, पी रही थी, इस तरह से करके उनको डराया, धमकाया और दबाव डाला गया कि भाई चुप हो जाए। खुराक के मसले भी उस वक्त पैदा हुए वहाँ पर। अच्छा,
اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہ جو سپرنٹینڈنٹ ہے ظاہر سی بات ہے ایک ڈی جی کا مقابلہ نہیں کر پائی، ان کا کہنا ہے، اور میں پھر اپنی درخواستیں جب مختلف جگہوں پہ لے کے جاتی رہی، لیکن کاشانہ میں پولیس خود جائے، انہوں نے کیا کیا کہ مطلب بجائے اس کے کہ جو سپرنٹینڈنٹ ہے ان کے ساتھ جائے، انہوں نے سپرنٹینڈنٹ کو گھسیٹ کے باہر نکالا، اور لاہور پولیس نے کاشانہ ویلفیئر کے تالے توڑے، اور اس پر بھی انہوں نے جب درخواست دی تو افشا یہ کہتی ہیں کہ انہوں نے بچیوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے، یہ میں نے درخواست دی، دہشت گردی کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ تو پولیس والوں نے کیا کیا کہ افشا لطیف نے ان کی ویڈیوز بھی بنا لی تھی بیسیکلی، تو پولیس جو ہے وہ افشا لطیف کو لے کر تھانے لے گئی، اور وہاں پہ ان کے گھر میں جا کے ان کے موبائل اور ان کی چیزیں ڈھونڈنے کی کوشش کی کہ وہاں سے وہ کسی طرح سے ویڈیوز مل جائیں۔ تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے بھی کچھ چیزیں سوشل میڈیا کے اوپر اپلوڈ کی، بڑا سخت شور مچا، اس کے بعد خاموشی ہوئی۔ لیکن اب افشا لطیف نے انٹرویو میں کچھ بڑی خاص باتیں بتائی ہیں، میں وہ باتیں آپ کو بتانے جا رہی ہوں انہی کی زبانی، ٹھیک ہے، جنہوں نے یہ اسکینڈل منظر عام پہ لایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ مجھ پر دباؤ ڈالا گیا کہ کم عمر بچیوں کا، اب انہوں نے بڑا کھل کے باتیں کی، اس وقت بڑا ڈھکے چھپے الفاظ میں کی تھی، اس وقت یہ اس طرح سے بات نہیں کر رہی تھی، بس وہ کہہ رہی تھی شادی کروانا چاہتے ہیں، فلیٹ بنوانا چاہتے ہیں۔ اب انہوں نے جو باتیں کی وہ بڑے رونگٹے کھڑے کر دینے والی باتیں۔ انہوں نے کہا کہ کاشانہ دارالامان میں جنسی کاروبار کروایا جاتا ہے، اسکینڈل منظر عام پر آیا تھا، مجھ پر دباؤ ڈالا گیا کہ کم عمر بچیوں کو میں جنسی کاروبار کرواؤں، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ادارے میں بیڈ رومز بنائے گئے تھے، اور انہوں نے کچھ لوگوں کے نام لیے جو عمر رسیدہ افراد تھے، ان کو لے کر آئے، کچھ پولیٹیشنز کے نام انہوں نے لیے۔ انہوں نے کہا بچیوں کو سجا سنوار کر دلہن کی طرح ان کے سامنے پیش کیا جاتا تھا، میں نے اس معاملے کو اٹھایا، معاملہ میڈیا پر آیا، اس کے بعد مجھ پر قاتلانہ حملے کروائے گئے، 14 روز تک کوٹ لکھپت جیل میں رکھا گیا، سزائے موت کے قیدیوں کی چکی میں رکھا گیا۔ اب یہاں سے اندازہ لگائے کوئی آواز اٹھائے تو کیسے اٹھائے۔ پھر وہ کہتی ہے میرے شوہر کو بھی قید کر لیا گیا، میرے بچوں کا کوئی پرسان حال نہیں۔ اچھا یہ سب کچھ کیوں انہوں نے کیا؟ میں نے اس چیز کی کھوج لگانے کی کوشش کی تو معلوم یہ ہوا کہ وہ کہتی ہیں کہ وہ بچیاں جو میری بچیوں کی طرح ہیں، میری اپنی بھی بچیاں ہیں، اور ان بچیوں نے آ کے مجھ سے رو رو کر جب یہ بات کی تو مجھ سے رہا نہیں گیا، اور میں نے یہ قدم اس لیے اٹھایا کہ میں اپنے خدا کو جواب دوں۔ اچھا وہ کہتی ہیں کہ میں نے بہت سے لوگوں کے اور نام لے رہی ہیں، میں ان ناموں کی طرف ابھی نہیں آؤں گی، لیکن ہاں میں ناموں کا ضرور ذکر کروں گی جب یہ باتیں جو ہیں یہ کنفرم ہوتی ہیں، یہ ذرا ان کے اوپر کوئی بات آگے چلتی ہے۔ اچھا وہ کہتے ہیں کہ انصاف دلوانے کے بجائے جب میں نے بتایا، میں نے کچھ بڑے لوگوں کو میں نے یہ جب باتیں بتائیں، اور پھر جب انویسٹیگیشن کا آغاز کرنے کی نوبت آنی چاہیے تھی، اس کے بجائے انہوں نے کاشانہ کی ایک لڑکی ہے کائنات، اس کو اغوا کر لیا، چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں اسے 51 ڈیز رکھا گیا۔ اب یہ بچی وہ بچی ہے جس کے ساتھ یہ سب کچھ زیادتی ہوئی ہے۔ اچھا اسے قید رکھا گیا، اسے بھوکا پیاسا رکھا گیا اور اسے مار دیا گیا۔ وہ کہتی ہے وہ بچیاں جنہوں نے ہر محکمانہ کارروائی میں جنسی درندگی سے متعلق بیانات ریکارڈ کروائے، اس کے بعد ان بچیوں کو ہی ادارے سے غائب کرا دیا گیا۔ ان بچیوں کو غائب، مجھے تو اس وقت بتاتے ہیں ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی پرانی ہم انڈین فلمز دیکھتے تھے جن میں ڈانز ہوتے تھے اور جن میں کیا کچھ ہوتا تھا، یہ تو کوئی اس سے بھی بڑا مطلب اتنے بڑے لوگ جو ہے اس کے پیچھے شامل ہیں، بہت بڑے بڑے نام ہیں جو بے نقاب ہوں گے۔ میری درخواست ہے جو لوگ خواتین کے حقوق کے علمدار ہیں وہ ذرا اس پر نظر رکھیے۔ مریم نواز صاحبہ آپ دیکھیے، آپ کہتی ہیں کہ میں تو خواتین کو بڑا سپورٹ کرتی ہوں، میں خواتین کے لیے آواز اٹھانے والوں میں سے ہوں، میں اب خواتین کو مطلب میں چاہتی ہوں کہ وہ اپنی پوزیشنز پہ اسٹرانگ ہوں، تو آپ اس چیز کو دیکھیے۔ اب آپ کی حکومت ہے، آپ لوگوں کی نون لیگ کی حکومت ہے، دیکھیے اس چیز کو۔ اچھا وہ کہتی ہے جن بچیوں نے بیانات ریکارڈ کرائے تھے انہیں غائب کر دیا گیا، بچی کائنات جو ہے اس کا قتل ہو جاتا ہے، قتل اس طرح سے کہ اس کو بھوکا پیاسا رکھا جاتا ہے، فائنلی اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اچھا اب وہ یہ کہتی ہیں کہ ایک دو وزیر انہوں نے نام دیا جن کا ڈرائیور آیا، بچیوں کی ڈیلیوری کے لیے آیا، اور اس کے بعد انکوائری کا کہا گیا کہ کریں گے، جو کیمراز تھے سی سی ٹی وی کیمراز ان کے اندر بھی دیکھا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد مجھے 50 لاکھ روپے کی رشوت بھی دی گئی۔ جب میں نے آواز اٹھائی تو بچیوں کا کھانا پینا بند کر دیا گیا، میں 3 سال سے دھکے کھا رہی ہوں، عدالت کا دروازہ بھی کھٹکھٹا رہی ہوں، اور وہ ڈرائیور جو ہے وہ بہت ہی اہم گواہ ہے جو بچیوں کو وہاں سے لے کر جاتا تھا، اور کئی مرتبہ مردوں کو بھی کاشانہ ویلفیئر لے کر آتا تھا، اور کائنات اور شائستہ انہی کی درندگی کا شکار ہو کر قتل ہو چکی ہے، لیکن آج تک کوئی بھی FIR نہیں کاٹی گئی۔ 2 بچیاں کائنات اور شائستہ قتل ہو گئی، ماری گئیں، کوئی پرسان حال نہیں، ڈرائیور آتا رہا جاتا رہا، کیمراز کے اندر موجود ہے، بچیاں آتی بھی رہیں، بچیاں جاتی بھی رہیں، بچیوں کو بھیجا بھی جاتا رہا۔ یہ بہت بڑے اور بہت گھناؤنے الزامات ہیں، خدا کے لیے اس کا پلیز نوٹس لیں۔ یہ مملکت پاکستان، یہ
اسلامی مملکت پاکستان، مجھے یقین نہیں آتا جب میں یہ سب کچھ سن رہی تھی ان کا انٹرویو، اور اسے جب میری بات ہوئی اور کچھ چیزیں مجھے معلوم ہوئی ہیں، میرا دل عجیب سا اس وقت سے عجیب ایک دھڑکنیں جسے کہتے ہیں بے قابو ہوتی ہیں کہ ہمارے اپنے بھی بچے ہیں نا، ہمارے بچوں کی ہمیں کتنی حفاظت کا خیال ہوتا ہے. یہ لوگ جو اس طرح کے کام کرتے ہیں ان کی نظروں کے آگے ان کی اپنی بیٹیاں نہیں آتی ہیں کیا؟ اچھا، اس کیس کی وہ کہتی ہیں کہ جب اگر کبھی تحقیقات ہوئیں تو بڑے بڑے نام جو ہے وہ پار لگ جائیں گے. تو پھر میں سوچتی ہوں کہ یہ سب کیسے ہوگا؟ ہمارے ملک میں تو ایک ہمارے فوجی بھائی کو ایسے سڑک کے اوپر لٹا کے مارا ان لوگوں نے، کتنے بڑے بڑے سیاستدانوں کے وہ بھائی ہیں. میں دیکھتی ہوں کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ معافی تلافی ہو جائے شاید. ابھی تک تو ان کے والد کہتے ہیں میجر حارث کے کہ میں تو نہیں معاف کروں گا، لیکن دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. کوئی دباؤ ہی نہ ڈال دیا جائے ان کے اوپر ہی، واللہ عالم، اللہ جانتا ہے. لیکن اینی ویز یہ جو کاشانہ کیس ہے اس کو ضرور دیکھا جانا چاہیے. میری استدعا ہے جو بھی حکومت ہے، کیونکہ حکومت جو ہے وہ سرپرست ہے ان کی. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.